اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن نسكري عليه السلام صلواتك عليه وعلى أبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليهم وحافظهم وقائدهم مناصرهم ودليلهم وآينا حتى تسكنه ورزقاته وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد أجل فرجا وقائم آل محمد يا صاحب الأسر والزمان أدركني يا والي خرسان أدركني يا باب الحوائج مالک اللہ جشن پاک نو قبول فرما جتنے حاضرین جشن دے وچ یا غیر حاضرین مومنین و مومنات مالک اللہ تمام دے شرعی حاجات پورے فرما آج دی خوشی دی رات دا واسطے جتنے ہاتھ اٹھائی بیٹھن کہیں دے محتاج نہ ہوں آغا صاحبان دا اہتمام ذاکرین دی ڈیوٹی میں حکیر دی نوکری مالک اپنے دربار وچ قبول فرماوے بھائی خاور عباس نو نال حیاتیاں دے مالک اللہ ماتمی بیٹا عطا فرمائے اس گھرانے دے جملہ مرحومین جو چلے گئے درجات بلند ہوئے قبلہ آغا علی حسین صاحب دا سایہ سادے سرند تے قائم و دائم فرمائے اسے سال نجف کربلا مدینے دی زیارت نصیب ہو گئے لکھاں تے کروڑاں دی ہک دعا سارے پردے والے وارث تے جلد ظہور ہو گئے دعاواں دی قبولیت دی خاطر صلوات سارے با جماعتوں کے پڑھو نعرہ تکبیر جشن ہون شروع تھیندا پئے تے تساں اے دے ہولے ہولے نعرہ مارو ہے سائیں اجا تدو ذاکرہ پڑھے تے تو کو باسی آون لگ گئی ہیں ڈھیر میرا بھرا بیٹھے بعد وچ آون والے سارے بھرا ہیں تساں اسیں تے دعا پڑھنی ہے تو سا جشن پڑھا نہیں ویندا جشن منایا ویندا ٹھیک ہے نا جی ہاں بسم اللہ کرا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری ہاتھ بلند کر کے اونچا نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت دشمن تے لعنت امام حسین دے تمام دشمنان تے لعنت سارے سونے نبی دے تمام دشمنان تے لعنت صلوات سارے با جماعتوں کے پڑھو اے بھائی وطن دے نوجوان اجازت میں جشن مناواں تسا جشن تے ٹرو آغا جی دعا فرمائے سو تسا جشن والے پاسے ٹرو تے سب تو پہلے ذاکرہ کو میرا خیال نہیں آیا انہیں تکلیف نہیں کی تھی آج دے دو معصومین دی آمد دی رات تو کو ڈھیر ڈھیر مبارک ہو ہے صحیح بسم اللہ خیر مبارک جی تو اجازت لو میں جناب نو چار سترہ بابا جی سنامنا چاہنا کوئی بندہ پوچھے اے نما لباس پا کے اے سونے سونے کپڑے پا کے اے سونی جتی پا کے ویندے کتھا پیو تے تسا آکھنے ساڈے چھیویں امام دی ولادت تے ساڈے سونے نبی دی ولادت اگوں تواڈے کول پچھدے مکرو یار تھویندے جو پے تو کو کیا مل سی تسا انہاں کو جڑا جواب دیونا ہے اگر جشن مناؤ تا سناواں تسا انہاں دے پاسے دیکھ کے آکھنا ہے جے جشن وچ آپ خدا ہوندا ہے اوندا صلہ پچھدا کیا ہوندا ہے نا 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 انجنے ہاتھ بلند کر کے ہائے لری میں بسم اللہ کرا توجہ کریں میں جائیں جشن وچ آپ خدا ہوندا ہے اوندا صلہ پوچھدا ہے کیا ہوندا ہے آغا جی او بندہ آیا کیوں ہے جشن مناون جڑا اگلی سطر تے نہ بولے میں کہ جائیں جشن وچ آپ خدا ہوندا ہے اوے اوندا صلہ پوچھدا ہے کیا ہوندا ہے اک واجب سمجھ کے او سندا ہے جدی ماں دا کھیر صفا ہوندا ہے ہائے لری اینے نے سلامت رہو یار سلامت رہو میں بسم اللہ کراں بھائی مظہر عباس کاشف بھائی ہک میں تے ذاکراں تقریباً ذاکرین دی مجمع تدید ہوندی ہے ہک بندہ جے کو نیند رائی بیٹھی میں اون دے واسطے چار شعر پیش کرنا چاہنا
میں کہ جے نیند رہے تا سجاگ تھی ون شکوک شکوے تو پاک تھی ون جاگے بھائی جے نیند رہے تا سجاگ تھی ون شکوک شکوے تو پاک تھی ون جے کہن دے دل وچ مقام چاند ہے نبی دے قدماں دی خاک تھی ون سلام سلام یار جوان تو اچھا اس تو پہلے کہ ایک شعر میں بیا پڑھ کے قصیدہ شروع کرا نعت اللہ جن دی آمد اج اس مومن منے دے پے اللہ کائنات این دے صدقے بنائی ہے سادا او نبی ہے جن دے پسینے نال 124000 نبی بنے ہیں میں ہے یا کوئی نہ تو میں جناب نو چار شیر سنانا چاہنا میں کہ زمین کیا ہے خلقت خلائی نہ ہوندی زمین کیا ہے خلقت خلائی نہ ہوندی کمر شمس دی روشنائی نہ ہوندی توجہ زمین کیا ہے خلقت خلائی نہ ہوندی کمر شمس دی روشنائی نہ ہوندی میں کیا کیا دساں جو کیا کیا نہ ہوندا محمد نہ ہوندا خدائی نہ ہوندی یار داد تدین دے بیٹھے نعرہ تے مل کے سناؤ چا بھائی آغا جی ظلم تے نعرہ مارے بھائی کاشف ایک بندے او اباسی نال نعرہ مارے یا میں بسم اللہ کراں اچھا جی میں بسم اللہ سے جہن دا نا چامر نال ختم قرآن دا ثواب ہوئی تے لفظ اپنے دادے دے دوہرین دا پیاں وہ آدران دن بندہ ایویں چاوے جیویں ٹیکہ لویں دے لے مریض چنگ بٹین دے حیدری باری زندگی ہوئے بھائی ہاتھ بلند کر کے حیدری سلام ہے یاد تک سلام ہے یاد سلام ہے یاد تک میں بسم اللہ ماشاءاللہ ماحول سونا بن گئے تو اجازت دیو میں محنت کرن والا ذاکرہ اپنی محنت دیا چار سترہ بھائی کاشف انہوں نے حوالے کرنا اجازت دیو نبی سونے دی پہلی نعت شروع کرا میں جائے میں ہون جشن شروع پیا کرنا ذرا آنکھ کھول تیری نیندری جاننا تیری طبیعت ہی جاننا ہاں بالکل ہاتھ بلند کر کے حیدری سلوات سارے با جماعت پڑھو گئے جس کی خاطر بنا زمانہ ہے آج آیا حسن کا نانا ہے توجہ بھائی جس کی خاطر بنا زمانہ ہے بھائی مزار آج آیا حسن کا نانا ہے میں ذاکری نہیں منوامنی دعا گرنی تمہیں کہ پیادان جس کی خاطر بنا زمانہ ہے آج آیا حسن کا نانا ہے جس کی خاطر بنا زمانہ ہے آج آیا
بڑا سونا جشن پہ منیندے ہو ادب دی دھرتی ہے میرے بکھر کو شرف حاصل ہے این ذاکر پیدا کیتن مہربانی بھائی ہن میں جناب نو جس ہستی دا تعارف کراون لگا اے عام ہستی نہیں جے اللہ دا تعارف سارے نال کرایو کو محمد مصطفیٰ دین زندگی اندر پیر فدا حسین شاہ ساتھ چاہو ساتھ توارے حوالے کرنا چاہنا نور کی نشانی رب کی ترجمانی ہے یہ تعارف خدا لم یزل بنا ہاتھ بلند کر کے حیدری میں بسم اللہ کرا نور کی نشانی ہے رب کی ترجمانی ہے یہ تعارف خدا لم یزل بنا ہاتھ بلند کر کے ہائے دری میں بسم اللہ کرا کل کا پہلا شاہد ہے رب کی طرح واحد ہے اس لیے تو مصطفیٰ ہے بے بدل بنا بس زمین کی ہے سیر کو آیا اس کا عرش اولا ٹھکانا ہے دعا فرمائی نے بابا میں بسم اللہ کراں ہوں ساتھ چاہو جوانو تھوڑی جہاں ساتھ چاہو ستر توارے حوالے کرنا چاہنا بڑی ادب دی سونی ستر اور میں دسامنا چاہنا ایک کون ہستی ہے آم جبی تعارف کرنا چاہنا نور کا تجل ہے نات خان اللہ ہے دست بست اس کے سامنے ہے انبیاء میں بسم اللہ کرا ہاتھ بلند کر کے حیدری اے ہن دوجی ستر تے بابا جی اے میں جڑی وجہ تو اے نعت شروع کیتے بھائی کاشف امام حسین دا سونا ذاکر ہیں جہندی وجہ تو میں نعت شروع کیتے دوجی ستر تے توجہ کرنی ہے نور کا تجلہ ہے نعت دست بست اس کے سامنے ہے انبیاء اس کی ذات لا سا سب کو ہوگی حیرانی اس کا ایک غلام ہے نصیری کا خدا ہائے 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 دری انجن نے ہاتھ بلند کر کے ہائے دری اچھا سائیں میں بسم اللہ کراں آغا صاحب دا حکم سارا دا پروگرام ہے بھائی ہاتھ بلند کر کے اونچا نعرہ ہے حیدری اس کی ذات لاسانی سب کو ہوگی حیران اس کا ایک غلام ہے نصیری کا خدا جو کہ ہے لا مکان دنیا میں یہ اسی ذات کا گھرانہ ہے Hallelujah!
کیا بات ہے جی میں جشن ہون پیا شروع کرنا اچھا بھائی کاشف میں کوشش کرندا رہنا جیندا کلام ہوے جیندا قصیدہ ہوے ممبر تے ہوندا نہ چایا ونجے شہر دی حق ادائی ہو ویندی قصیدہ جی یاسر غفار کوثر راولپنڈی والے دا انہاں امام حسین دے دروازے دی شان لکھی ہے اج مجمع وڈا جوڑ گئی ہے تے میں قصیدہ وڈا پڑھواں اس بے انداز چ رنگ چ پڑھے میں بے رنگ ڈھالے قصیدے کو میں اپنا رنگ پیش کرا اجازت تے سناواں قصیدہ پچھلے بھائی تساں کو داد ہے تا ایک ہاتھ بلند کر کے نعرہ سناؤ جب آ جمال واری زندگی ہوئے بسم اللہ کرن ایک سلوات سارے با جماعت ہو کے پڑھ رہے ہیں دروازہ حسین پہ سجدہ کیے بغیر دروازہ حسین پہ سجدہ کیے بغیر ساتھیوں ستت والے حوالے کرنا چاہنا دروازہ حسین پہ سجدہ کیے بسم اللہ کرام بکھر دا مجمع ہوئے ادب دی دھرتی ہو بابا جی اگر تو اجازت ہوئے میں بار میں گواہ بنا کے شہزاد علی اصغر دا حملہ سنا من لگا جو دا محرم کو شہزاد کیو جا حملہ کیتا ہے آمد عویر سطح سنانا چاہنا نو لاکھ سارے جھکے ہاں تبا سما اچھا سارا دا پروگرام نوکراں سائیں بڑا بہترین اچھا سائیں سائیں نوکراں میں وال پڑھ لینا میں وال پڑھ لینا نو لاکھ سارے جھکے سو کے سامنے اے او نو لاکھ جھکے تب سو کے سامنے بھائی مومن خان ایک قبر امام حسین ہے اگر تساں اجازت دیو ملا کو 1400 سال تھی گن ایک گال پریشان پئی کریں دی سوچیندا ہے یار کیویں تھی سکدا ہے ایک کیویں تھی سکدا ہے اگر تساں جویں ہن مصرا سنے اپنا معیار ایتھے گھناو ستر سناونا چاہنا کیڑی گل ہے جڑی مولا کو پریشان پئی کریں دی سدیا سے ایک با تپ ہے
تسا سونا سنائے کاشف بھائی اچھا حیدری وطن والے ڈھیر دعاؤں پہ کریں دیو اچھا میں نو کر وال پڑھنے آئے بسم اللہ کرام دا محرم کمر امام نے ایک رومال جناب حور کو بدھ ہے ایک شاعر کلام چاہیے اور کافی دکھے تو آزاد پیا کرنا جتنے آزادار بیٹھو امام نے حور کو رومال بن کے کیڑی گال کیتی ہے حور کا رومال بند کے شبیر نے شبیر نے کہا او حور کو رومال باند کے شبیر نے کہا جا حور تیری نجات ہے اے زہرا کے ہاتھ میں ایک نعت پڑھ کے برا کو ممبر پہ دینا بڑی دعا کر چھوڑی وے اجازت نے نعت سناواں بھائی سارے اندر پروگرام ہے جشن مناؤ بھائی میں ہن شروع پیا کرنا اچھا سارے مل کے ایک با جماعت صلوات پڑھو بھائی نہیں صلوات سارے با جماعت ہو کے پڑھو بھائی اے سنو نعت محمد عربی دی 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 ہائے در محمد عربی دی جڑا پاک وضاحت دا ٹائم نہیں اے او نبی ہے یعنی زلفا دیا قسم اللہ قرآن ہی چاہیے نا آ میرا ویر صدر سنانا چاہتا بہت سونا سونا ہے ایک ستر اللہ دا ورد تو ممبر اپنے بھرا دے حوالے ٹھیک ہے جی
صلوات سارے با جماعتوں کے پڑھو اے اللہ هو اللہ هو اللہ توجہ بھائی توجہ بھائی توجہ دنیا